नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फौज बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लइन यस्तनकिफल मसीहु हरगिज नहीं यार महसूस करेंगे मसीह अन यकूना ये कि वो हों अब्दन लिल्लाहि अल्लाह के बंदे वलल मलाइकातुल मुकर्रबून और ना ही सब मुकर्रब फरिश्ते आर महसूस करते हैं। हरगिज नहीं मसीह ये इनकार करेंगे या आर महसूस करेंगे कि वो अल्लाह के बंदे हो और ना ही सब मुकर्रब फरिश्ते इस चीज में आर महसूस करते हैं। वमन यस्तनकिफ और जो कोई आर महसूस करेगा इनकार करेगा अन इबादती ही उसकी इबादत से वह यस्तकबिर और वो तकब्बुर करे फसयहशुरुहुम फिर अनकरीब वो इकट्ठा करेगा उन्हें जमा करेगा उन्हें इलैहि अपने पास जमीया सबको। और जो कि उसकी इबादत से आर महसूस करे और तकब्बुर करे तो अनकरीब उसे वो अपने पास जमा सबको अपने पास जमा करेगा। अच्छा जी, तकब्बर का जो है ना अंजाम क्या होता है? जैसे कि आपके सामने आपको पता है कि सबसे पहले तकब्बर जो है इब्लीस ने किया, उसका अंजाम ये हुआ कि वो मरदूद ठहरा। मरदूद रद्द किया हुआ इंग्लिश में बोलते हैं रिजेक्टेड, यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसको रिजेक्ट कर दिया। अच्छा, हदीस सुन लें कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह के सामने जन्नत और दोजख का झगड़ा हुआ, और ये बुखारी की हदीस है। जन्नत ने कहा, परवरदिगार मेरा तो ये हाल है कि मुझ में वही लोग आ रहे हैं जो दुनिया में नातवा और हकीर थे। और दोज़ख कहने लगी कि मुझ में वो लोग आ रहे हैं जो मुतकब्बर थे, यानी मुतकब्बर का ठिकाना जहन्नम में, याद रखिएगा। तो अल्लाह ने जन्नत से फरमाया कि तू मेरी रहमत है, और दोज़ख से फरमाया तू मेरा अजाब है। ये बुखारी की रवायत है। अच्छा, एक और जो है ना बड़ी अहम हदीस है। वैसे तो सारी हदीस जो हैं वो सुनने के लायक होती हैं, क्योंकि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का कौल है वो, और नबी नहीं बोलते मगर अल्लाह के हुक्म से। अल्लाह के हुक्म से जो है वो नबी बोलते हैं। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें बताऊं कि जन्नती कौन है और दोजखी कौन है? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नती हर वो कमजोर और मुनकसर मजाज है, यानी जिसकी मजाज में इनकसारी हो। यानी जन्नती हर वो शख्स जो कमजोर है और इनकसारी करने वाला है। इनकसारी करने वाले से मुराद डाउन टू अर्थ, जिसको बोलते हैं इंग्लिश में डाउन टू अर्थ, यानी आजिज़ी करने वाला। ठीक है। और फरमाया कि अगर वो अल्लाह के भरोसे पर कसम खा बैठे तो अल्लाह उसे सच्चा कर दे। यानी ऐसा शख्स डाउन टू अर्थ, जिसमें अकड़ ना हो, जिसमें तकब्बर ना हो, वो जन्नती है। अगर वो अल्लाह के भरोसे कसम खा लेना तो अल्लाह उसकी कसम को पूरा कर देगा। और हर दोजखी जो है ना, दोजखी हर मोटा, उजड और मुतकब्बर आदमी होता है। उजड से मुराद जिसको कुछ पता ना हो, अनपढ़ जाहिल। ठीक है। और मुतकब्बर यानी तकब्बर करने वाला। ये दोजखी की अलामत बताई। ये कल ये रह गया था चूंकि हदीस का, तो इसलिए मैंने जो है वो यहाँ से दोबारा जो है वो स्टार्ट लिया है। आगे चलते हैं। अम्मल्लज़ीना आमनू बस रहे वो लोग जो ईमान लाए व अमीलुस सालिहाती और उन्होंने नेक अमाल किए फयुवफ़्फ़ीहिम फिर पूरा देगा उनको उजूरहुम अजर उनका बदला उनका व यज़ीदुहुम और मज़ीद देगा उन्हें मिन फज़ली ही अपने फजल से। बस रहे वो लोग जो ईमान लाए और उन्होंने नेक अमाल किए बस उन्हें उनका अजर पूरा पूरा देगा और उन्हें अपने फजल से ज्यादा अता करेगा। यानी देखें, ईमान लाना और अमले साले अगर हम करते रहें सारी जिंदगी, हम ईमान ले आए और सारी जिंदगी जो है हम नेक अमाल करते रहें, तो हम अल्लाह का शुक्र अदा नहीं कर सकते कि जितनी नेमतें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें दी हैं। हमारी आंखें हैं, कान है, दिल है, हमारा जिस्म है। ठीक है। अल्लाह ताला हमें जो है वो शेल्टर प्रोवाइड की हुई है, अपने अपने घरों में बैठे हुए हैं, खाना पीना सब कुछ अल्लाह ताला दे रहा है। तो हम जितनी मर्जी इबादत कर लें, हम अल्लाह ताला का जो है ना वो कह लें कि अल्लाह ताला को इसका रिटर्न नहीं दे सकते। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फिर भी फरमा रहे हैं कि हम उनको पूरा पूरा बदला देंगे। यानी ये बदला नहीं है, बेसिकली ये बोनस है जो अल्लाह ताला हमें देंगे। वह यजीदुहुम मिन फजलिही, और अपने फजल से मजीद अनायत करेंगे। यानी बोनस प्लस बोनस।
ٹھیک ہے, بونس پر بونس مل رہا ہے ہمیں. ٹھیک ہے, یہ اللہ رب العزت کی عنایت ہے, یاد رکھیے گا. وَأَمَّا الَّذِينَ اسْتَنكَفُوا, رہے وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا, وَاسْتَكْبَرُوا, انہوں نے تکبر کیا, فَيُعَذِّبُهُمْ, پھر عذاب دے گا انہیں, عذابًا علیما, دردناک عذاب. اور رہے وہ لوگ جنہوں نے اس کی عبادت سے انکار کیا اور تکبر کیا, پس انہیں وہ دردناک عذاب دے گا. جی, یہ ابھی حدیث بیان کر دی میں نے اس کے متعلق. ولا یجدون, اور نہیں وہ سب پائیں گے, لہم, اپنے لیے, من دون اللہ, اللہ کے سوا, ولیجن, کوئی دوست, ولا نصیرا, نہ ہی کوئی مددگار. اور وہ سب اللہ کے سوا اپنے لیے کوئی حامی و مددگار نہیں پائیں گے. یا ایھا الناس, اے لوگو, قد تحقیق, جاءکم, آ چکے ہیں تمہارے پاس, برہان, دلیل, من ربکم, تمہارے رب کی طرف سے, وانزلنا, اور ہم نے نازل کیا, اتارا, الیکم, تمہاری طرف, نورا مبینہ, روشن نور, چمکتا ہوا نور, واضح نور. اے لوگو, تحقیق تمہارے پاس واضح دلیل تمہارے رب کی طرف سے آ چکی ہے, اور ہم نے تمہاری طرف چمکتا ہوا نور نازل کیا ہے. اچھا, برہان سے کیا مراد ہے؟ کل ہم نے ڈسکس کیا تھا, برہان سے سر کیا مراد؟ حق اور باطل کو حق اور باطل کو بیان علیحدہ کرنا. کر دینے والا. ٹھیک ہے, تو یہ برہان سے مراد یہاں قرآن بھی ہے, اور برہان سے حضور مراد پاک یہاں بھی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھی ہے. ٹھیک ہے, وہ انزلنا الیکم نورم مبینہ, نورم مبینہ سے کیا مراد ہے؟ سر یہ قرآن مجید ہے نا, یہ قرآن ہے, کیونکہ اس سے اللہ پہلے تعالیٰ. انزلنا کا بھی لفظ استعمال ہوا ہے نا, کہ ہم نے نازل کیا. ٹھیک ہے, ہاں جی, نازل کرنا قرآن مجید. ہاں, یہ ہم نے نازل کیا قرآن, یہ نور مبین ہے. ٹھیک ہے, ویری گڈ. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا, پس رہے وہ لوگ جو ایمان لائے, باللہ, اللہ پر, وَاعْتَصَمُوا, اور انہوں نے مضبوطی سے تھام لیا, بھی اس کو, فَسَيُدْخِلُهُمْ, پس ان قریب داخل کرے گا انہیں, فی رحمتٍ, اپنی رحمت میں, منہ, اپنی, وفضل, اور فضل میں. پس رہے وہ لوگ جو ایمان لائے اللہ پر, انہوں نے اللہ کو مضبوطی سے تھامے رکھا, پس ان قریب وہ انہیں اپنی رحمت میں داخل کرے گا, اور فضل میں. دیکھیں, بونس پلس بونس, رحمت بھی اور فضل بھی. وَيَهْدِيهِمْ, اور ہدایت دے گا انہیں, الیہ, اپنی طرف, صراطا مستقیما, سیدھے راستے کی, اور انہیں اپنی طرف سیدھے راستے کی طرف ہدایت دے گا, ان کی رہنمائی کرے گا. جی, یہاں ہم جو ہے وہ ہر نماز میں سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں, اور سورہ فاتحہ پڑھے بغیر نماز قبول نہیں ہے. یعنی اگر آپ نے کسی رکعت میں سورہ فاتحہ نہیں پڑھی تو وہ رکعت آپ کی کاؤنٹ نہیں ہوگی. اس میں ہم جو ہے وہ دعا مانگتے ہیں, اہدنا الصراط المستقیم, یا اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا دے. ٹھیک ہے, تو یہاں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم ان کو ہدایت دے دیں گے, دکھا دیں گے ان کو سیدھا راستہ. کن لوگوں کو سیدھا راستہ دکھائیں گے؟ ان لوگوں کو جو ایمان لائے ہیں اللہ پر, اور اللہ کو مضبوطی سے پکڑ لیا. اب اللہ کو مضبوطی سے کیسے پکڑیں گے ہم, کوئی بتا سکتا ہے؟ قرآن حدیث کی, جی, قرآن حدیث کو پکڑنے کی. قرآن اور حدیث. ٹھیک ہے, اور اس کا مطلب ہے کہ قرآن اور حدیث کو اگر ہم مضبوطی سے تھام لیں گے تو اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے صراط مستقیم کی طرف ہدایت دے دے گا. اور صراط الذین انعمت علیہم, وہ سیدھا راستہ کن لوگوں کا ہے؟ جو انعام یافتہ لوگ ہیں. اب انعام یافتہ لوگ کون ہیں؟ سر مومن جو قرآن حدیث پہ عمل کریں گے. سورہ نساء میں ہی ہم نے پڑھا ہے کہ انعام یافتہ لوگ جو ہے, میں آپ کو ہنٹ دے دیتا ہوں, انعام یافتہ لوگ جو ہیں وہ 4 طرح کے ہیں. صدیقین, شہید, اور صالحین, جی, سروات. شہدا, شہید. اچھا, آرڈر میں بتائیں, سب سے ٹاپ آف دا آرڈر کون سی جماعت ہے؟ صدیقین, انبیاء. سب سے ٹاپ آف دا رینک جو ہے وہ ہاں جی, نبی ہے. انبیاء. اس کے بعد ہم نے سورہ نساء میں پڑھا صدیقین ہے سر, صدیقین, اور اس کے بعد تیری آواز آندی بھی پتر, حاضر بوٹی پرووائڈ کر دی بھی اپنی پھوپھیاں نو. تیسرے نمبر پر سر شہید جو ہے. والشہداء, اور چوتھے نمبر پر ہاں, والصالحین, اصلاح کرنے والے, ہاں جی,
ٹھیک ہے، नेक लोग। نیک لوگ، اصلاح کرنے والے، نیک عمال کرنے والے. تو دیکھیں یہ 4 کیٹیگریز ہیں جو صراط مستقیم پر چلے ہیں: انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین. جو سب سے ٹاپ آف دا کیٹیگری ہے اس میں تو ہم داخل نہیں ہو سکتے انبیاء میں، لیکن جو باقی جو 3 کیٹیگریز ہیں صدیقین، شہداء اور صالحین، ان میں ہم شامل ہو سکتے ہیں. اور جو لوئسٹ رینک ہے، ہیرا بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ کو بیٹا؟ جو لوئسٹ رینک ہے وہ صالحین کا ہے. ٹھیک ہے، اور ہمارے لیے لوئسٹ رینک صالحین کا ہے، اور سب سے ہائیسٹ رینک کس کا ہے ہمارے لیے؟ صدیقین. صدیقین کا. صدیقین کا۔ ویسے تو 4 کیٹیگریز ہے نا، لیکن نبی تو نہیں نا ہم بن سکتے، تو وہ تو خاتم النبیین نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہو چکے ہیں نا، آخری نبی. تو اب جو ہے ان میں دیکھ لیں گے ہم نے کہاں فال کرنا ہے، اور اس کے مطابق محنت شروع کر دیں. ٹھیک ہے، اور یاد رکھیے گا کہ صرف محنت سے کچھ نہیں بنے گا، اللہ تعالیٰ کی خاص خصوصی رحمت ہوگی تبھی کام بنے گا ہمارا. ٹھیک ہے، تو یہ تھوڑا سے کچھ باتیں رہ گئی تھیں ڈسکس کرنے کے لیے، تو دیٹس وائی میں نے پیچھے سے جو ہے وہ سٹارٹ کیا تھا. تو اب جو ہے وہ اس سورہ کی آخری آیت ہے، سورۃ النساء کی آخری آیت ہے. ہاں یہ آخری آیت ہے جی سورۃ النساء کی. یستفتونک کا وہ سب فتویٰ مانگتے ہیں آپ سے، قل اللہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے کہ اللہ تعالیٰ یفتیکم فتویٰ دیتا ہے تمہیں، حکم دیتا ہے تمہیں فی الکلالہ، کلالہ کے بارے میں. وہ سب آپ سے فتویٰ پوچھتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیں کہ اللہ تعالیٰ تمہیں کلالہ کے بارے میں فتویٰ دیتا ہے، حکم دیتا ہے. اچھا، اب کلالہ جو ہے نا، یہ ہم نے پہلے بھی پڑھا تھا جب وراثت کے مسائل پڑھے تھے، تو کلالہ جو ہے اس مرد یا عورت کو کہتے ہیں جس کی نہ تو اولاد ہو اور نہ ماں باپ ہو. ٹھیک ہے، اور اب کلالہ کی 2 صورتیں ہو سکتی ہیں، ایک یہ کہ وہ عورت ہو اور اس کا خاوند اور اس کا خاوند بھی موجود نہ ہو، یا مرد ہو اور اس کی بیوی بھی موجود نہ ہو. ٹھیک ہے، یعنی اولاد بھی نہیں ہے، ماں باپ بھی نہیں ہے، اگر عورت ہے تو اس کا خاوند بھی نہیں ہے، اگر مرد ہے تو اس کی بیوی بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ کلالہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو سمجھ سر میں آ گئی بات آپ؟ پنجابی میں رنڈوا کہتے ہیں نا، پنجابی میں رنڈوا کچھ ایسا ہاں ہے۔ رنڈوا تو ہوگا نا وہ اسپیسیفکلی کہ جس کی بیوی فوت ہوگی ہو، لیکن اس کے بچے بھی نہیں ہیں، بیوی بھی نہیں ہے، بچے بھی نہیں ہیں، وہ کلالہ کہلاتا ہے. ٹھیک ہے، تو بیوی بھی نہیں ہے، بچے بھی نہیں ہے، ماں باپ بھی نہیں ہے، لیکن بہن بھائی ہیں اس کے، وہ کلالہ ہوتا ہے. تو سمجھ میں آ گئی بات آپ کو کہ کلالہ کس کو بولتے ہیں؟ نہ ماں باپ ہے، نہ بچے ہیں، نہ سپاؤز ہے اس کا. ٹھیک ہے، یعنی جوڑا بھی نہیں ہے اس کا، مرد ہے یا عورت ہے، اس کو کلالہ ہے کہتے ہیں. تو یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھتے ہیں کہ کلالہ کے متعلق ہمیں فتویٰ دیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ حکم دیتا ہے تمہیں کلالہ کے بارے میں. یعنی یہ وراثت کا ایک مسئلہ دوبارہ یہ بتایا جا رہا ہے. انمرؤ، اگر کوئی مرد ہلاکا فوت ہو جائے، لیسا نہیں، لہو اس کے لیے، والد اولاد، والا ہو اور اس کے لیے، اختن بہن ہے، فالہا پس اس کے لیے، یعنی اس بہن کا نصف آدھا ہے، ماں تارا کا جو اس نے چھوڑا ہے. اگر کوئی مرد فوت ہو جائے اور اس کی کوئی اولاد نہ ہو اور اس کی ایک بہن ہو، تو اس بہن کے لیے اس ورثے میں سے جو اس نے چھوڑا ہے آدھا حصہ ہے. یعنی اب یہ کلالہ کی ایک صورتحال یہ ہے کہ کوئی مرد فوت ہو گیا ہے تو اس کے ماں باپ تو ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے، اور اس کی بیوی بھی نہیں ہے اور اس کے بچے بھی نہیں ہیں. ہاں اس کی ایک بہن ہے، تو اس نے جو ترکہ چھوڑا ہے، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اس کی بہن کو اس میں سے آدھا حصہ ملے گا. اچھا، اب آدھا حصہ اس کی بہن کو چلا گیا، ایک ہی بہن تھی، آدھا حصہ اس کو چلا گیا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ باقی آدھا کسے ملے گا؟ تو وہ باقی آدھا جو ہے وہ بھی بہن کو دیا جا سکتا ہے، یا جو دوسرے رشتہ دار ہیں ان کو دیا جا سکتا ہے، یا دور کے جو رشتہ دار ہیں ماموں پھوپھی وغیرہ ان کو دیا جا سکتا ہے. اگر وہ بھی موجود نہیں ہے تو بقایا حصہ بیت المال میں جمع کروایا جا سکتا ہے، جو کہ بڑا ایکسیپشنل کیس ہے، شاذ و نادر ایسا ہوتا ہے. جی آگے چلتے ہیں.
बाहुवा और वो यारिसुहा वारिस होगा उस बहन का इनलम अगर ना यकुन लहा उसके लिए वालदुन औलाद। अच्छा, अब यहाँ पर ये कह दिया गया, अब औरत के मामले में कह दिया गया, ऐसी है हाँ ना, जी, और कि अगर औरत जो है वो फोत हो गई है और उसका भाई मौजूद है, ठीक है, और ना उसके माँ बाप है औरत के, ना उसके जो है वो औलाद है, ठीक है, ना उसका खावंद है, लेकिन उसका भाई मौजूद है, तो उसका वारिस कौन होगा? उसका भाई, सारा का सारा उसका भाई वारिस होगा। इन फिर अगर काना तस्ना तैनी वो हो दो बहनें फालाहुमस सुलुसानी फिर उन दोनों का 2/3 हिस्सा है मिम्मा उससे जो तारा का उसने छोड़ा है। अगर दो बहनें होंगी तो दोनों का जो है वो 2/3 हिस्सा होगा, और बाकी जो हिस्सा होगा वो अकॉर्डिंगली जो पीछे हमने डिस्कस किया उसके मुताबिक ही डिस्ट्रीब्यूशन उसकी होगी। इस सूरत की जो है वो सूरत आयत नंबर जो है वो 11-12 मेरे ख्याल है, 11-12-13 में ये डिटेल हम पढ़ चुके हैं कि किस तरह जो है वो तरके को हमने डिस्ट्रीब्यूट करना है। व इन और अगर कानू वो हो इख्वतन बहन भाई रिजालन मर्द व निसाअन और औरतें फलिस जकारी फिर मर्द के लिए मिसलू हिस्सा है बराबर है हजिल उनसा यानी 2 औरतों के बराबर। यानी अगर बहन भाई ज्यादा हैं उसके, यानी उस कलाला मैयत का, यानी जिसका बाप नहीं है, जिसका खामंद नहीं है या बीवी नहीं है और उसके बच्चे भी नहीं है, लेकिन उसके बहन भाई ज्यादा हैं, तो उसी तरह डिस्ट्रीब्यूशन होगी कि औरत को निसब मिलेगा और मर्द को एक हिस्सा मिलेगा, यानी दूसरे लफ्जों में मर्द को दुगना मिलेगा और औरत को एक गुना मिलेगा। नहीं, ये आम रूटीन में जैसे विरासत तकसीम होती है। युबय्यिनुल्लाहु बयान करता है अल्लाह ताला लकुम तुम्हारे लिए अन तजिल्लु ये कि तुम सब गुमराह ना हो जाओ। वल्लाहु और अल्लाह ताला बिकुल्ली शैइन हर चीज को अलीम खूब जानने वाला है। अल्लाह ताला तुम्हारे लिए बयान करता है ताकि तुम सब गुमराह ना हो जाए और अल्लाह ताला हर चीज को खूब जानने वाला है। अच्छा, ये आयत जो है ना, ये नबी अलैहिस्सलाम की जिंदगी के आखिरी अयाम में ये नाजिल हुई, और कलाला जो है ना इसके मुतालिक बड़े सवाल किया करते थे नबी अलैहिस्सलाम से लोग ना, सहाबा कराम काफी क्वेश्चन जो है वो रेज किया करते थे, तो अल्लाह तबारक व तआला ने खुल के यहाँ बयान कर दिया। अच्छा, अब औलाद जो है ना वो 3 किस्म की होती है। एक आईनी, यानी हकीकी या सगे बहन भाई जिनके माँ बाप एक हों। दूसरे जो है वो अल्लाती या सुतेले जिनका बाप एक हो और माएँ अलग अलग हों, ठीक है। तीसरे अखयाफी या माँ जाए, यानी जिनकी माँ एक हो और बाप बाप अलग अलग हो। हमने जो आयत नंबर 11-12-13 में जो पढ़ा ना कलाला, वहां जो आया है वहां अखयाफी या माँ जाए उनके उन बहन भाइयों की डिटेल थी, और यहाँ डिटेल जो है ना अल्लाह तबारक व तआला ने बाकी सारी डिटेल यहाँ बयान कर दी। तो यहाँ पर जो है वो सूरत हमारी मुकम्मल होगी अल्हम्दुलिल्लाह, बाय द ग्रेस ऑफ ऑलमाइटी अल्लाह। तो अल्लाह ताला जो है ये हमारा जो पढ़ना है सुनना है ये कबूल करे। तो अभी आमीन। हमारे पास टाइम है, तो अगर